अस्सलाम वालेकुम। नावलिक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज हम नावल पत्थरों की पलकों पर का पार्ट नंबर 24 लेकर हाजिर हुए हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देर के। अरसलान हैदर को इमामा की भिजवाई गई रकम मिल गई थी। वह इसका मशकूर हो रहा था और इसने इसे रात 8 बजे फ़ोन करने का पैगाम दिया था। इमामा को अरसे के बाद वही इसका पुराना अंदाज बहुत अच्छा लग रहा था। मोहब्बत अगर सच्ची हो तो सिन्फ नाजुक के लिए दिल की सरजमीन पर कदम धरने वाले अव्वलीन शख्स को इसकी तमाम तर बेवफाई के बावजूद अपने दिलो दिमाग से निकाल देना मौत के मुतरादिफ होता है। ख्वाब बदले में कितनी ही आसाइशें, इज्जत और प्यार मिल रहा हो, मोहब्बत औरत की ज़िंदगी में इसका सबसे बड़ा इम्तिहान अलमिया है। इमामा हसन के लिए भी ये किसी इम्तिहान से कम नहीं था। इसकी ज़िंदगी में दो शख्स थे, एक वो जिसके लिए इसकी सरजमीन पर, इसके दिल की सरजमीन पर कदम धरने वाले अव्वलीन शख्स होने का फ़ख्र हासिल था, और दूसरा शख्स वो था जो अल्लाह ने इसके लिए मुंतखब किया था। वो शख्स जो इसने खुद अपने लिए पसंद किया था, वो इसके लिए जान भी दे सकती थी। अगरचा वो इससे मुखलिस नहीं था, मगर वो शख्स जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके लिए मुंतखब किया था, वो इसके लिए जान दे सकता था, मगर वो इससे मुखलिस नहीं थी। हर आम से इंसान की तरह वो भी एक आम सी इंसान थी, जज्बात, ख्वाहिशात और अपनी पसंद की चीज़ों के लिए मारी हुई पागल लड़की। इस रोज़ इसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था, ना किसी काम में हाथ डालना, ना गुड़िया के साथ वक्त गुजार कर इसके पे दर पे छोटे छोटे सवालों के जवाब देना, ना कुदरतुल्लाह साहब के पास बैठकर इनसे इधर उधर की बातें शेयर करना। उलझी उलझी सी, खोई खोई सी वो सबको परेशान कर रही थी। वक्त था कि जैसे कांटे ने ना कट रहा था। वो लान में बैठी थी और शिद्दत से 8 बज जाने का इंतज़ार कर रही थी जब कुदरतुल्लाह साहब ने मुलाजिम के हाथी से अपने कमरे में बुलवाया। वो बेकुल सी मजबूरन उठकर मरे मरे से कदमों के साथ इनके कमरे की तरफ चली आई। अस्सलाम वालेकुम बाबा। वालेकुम अस्सलाम, आओ बैठो। खैरियत बाबा? हाँ खैरियत ही है। आज सुबह से तुम आई नहीं, मेरा वक्त नहीं कट रहा था। वो मेरी तबीयत ठीक नहीं थी बाबा। फौरी तौर पर सर उठाकर ज़रा सी नज़र इन पर डालते हुए यही बहाना कर सकी थी। क्या हुआ तबीयत को? अपना ख्याल भी तो नहीं रखती तुम। वो परेशान हुए थे, इमामा पर शर्मिंदा होकर रह गए। थोड़ा सा आराम करूंगी तो ठीक हो जाऊंगी बाबा, आप परेशान ना हो। परेशान तो रहूंगा, मगर तुम आराम कर लो। आज बिना कुछ सुने ही सोने की कोशिश करता हूँ। इमामा नादुम सी दिल के हाथों मजबूर होकर ना चाहते हुए भी खामोशी से उठ आई थी। मामा अपने कमरे में पहुँच कर अभी इसने सेल्फ चेक ही किया था कि गुड़िया की पुकार पर बेजारी सी वापस पलटी। जी गुड़िया, मुझे पास्ता बना दे प्लीज़। फरमाइश नहीं थी, मगर पहली बार वो कोफत का शिकार हुई थी। कल बना दूंगी गुड़िया, आज मामा की तबीयत नहीं ठीक। क्या हुआ है मामा को? आप अपनी फरमाइश भूल कर मुतफक्कर सी वो करीब चली आई थी। कुछ नहीं बेटे, बस हल्का सा सर दर्द है। वो इससे जान छुड़वाना चाहती थी क्योंकि अरसलान की कॉल किसी भी वक्त आ सकती थी। मैं सर दबा दूं आपका? नहीं चंदा, आप टीवी देख लो, फिर बाबा आएंगे तो इनके साथ खेल लेना, ठीक है? जी ठीक है। गुड़िया भी शायद इसकी कैफियत समझ रही थी, तभी इसकी तजवीज़ पर फ़ौरन फर्माबरदारी से सर हिलाती वापस पलट गई। इससे अब अरसलान पर गुस्सा आ रहा था। 8:25 हो चुके थे, मगर इसकी कॉल नहीं आई थी। सेल उठाकर इसने इसे बेल दी थी। दूसरी तरफ इसका सेल ऑफ मिला। वो शदीद झंझलाहट का शिकार हो रही थी। स्टूपिड, ज़रा जो अपनी किसी बात का ख्याल रह जाए इससे। एन इसी पल से की गाड़ी गेट से अंदर इंटर हुई थी। आज वो अकेला नहीं था, इसके साथ पुलिस के कुछ और अफसरान भी थे। वो अपने रूम की खिड़की से इन सबको बस ड्राइंग रूम की तरफ जाते हुए देख पाई थी। अगले करीबन 30 मिनट तक अरसलान का मोबाइल ऑफ ही रहा था। वो बार बार चेक करती जैसे थक सी गई थी। मुलाजिम मेहमानों को चीज़ें सर्व कर रहे थे। वो जले पैर की बिल्ली की तरह मानिंद इधर उधर चक्कर लगाती। करीबन 1.5-2 घंटे के बाद मेहमानों को रुखसत करके शजा कुदरतुल्लाह साहब के कमरे से होकर अपने रूम में आया तो वो इसी का इंतज़ार कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम। आज थक्कन इसके चेहरे से ही जाहिर हो रही थी। वो इसे देखकर रह गई। वालेकुम अस्सलाम। आज जल्दी आ गए? खैरियत? नहीं, तुम्हें खुशी नहीं हुई? तुम्हें खुशी नहीं हुई तो मैं वापस चला जाता हूँ। वो मुस्कुराते हुए करीब आया था। मेरा ये मतलब नहीं था, इसने नज़र चुराते हुए कहा था, मगर हकीकत में इसका यही मतलब था। शजा मुस्कुराकर इसे देखते हुए अपने पाँव को जूतों की कैद से आज़ाद कर रहा था। आज तबीयत कुछ नासाज थी। सोचा घर चलकर अपनी प्यारी बेगम के नरम हाथों से सर दबाता हूँ। दबा दोगी ना? जी जी, क्यों नहीं। वो दिल ही दिल में खूब बेजार हुई थी। इसे भी आज ही ये नाज उठवाने थे। शजा जूते उतार कर ईजी हुआ था।
وہ ایک نظر وال کلاک پر ڈالتی اس کے قریب آ بیٹھی تھی۔ کوئی ٹیبلٹ وغیرہ لی آپ نے؟ نہیں یار، سارا دن اتنا مصروف رہا کہ اپنے لیے وقت ہی نہیں مل سکا۔ دنیا کے پہلے پولیس والے ہیں آپ جن کے پاس خود اپنے لیے ہی وقت نہیں ہے۔ شجاع کھل کر ہنسا تھا۔ بہت بدظن ہو پولیس والوں سے؟ پوچھ سکتا ہوں کیوں؟ نہیں، گڑیا کہاں ہے؟ بابا کے پاس چھوڑ کر آیا ہوں، وہ سلا لیں گے۔ تم سر دباؤ میرا، شاباش۔ خود اس کے ہاتھ تھام کر شجاع نے اپنی پیشانی پر دھر دیے تھے۔ امامہ کو فوراً محسوس ہوا تھا کہ سر درد کے ساتھ ساتھ اس وقت وہ بخار کی لپیٹ میں بھی تھا۔ آپ کو تو بخار ہے اور جانے کب سے ہے، انسان کو اتنا بے پرواہ بھی نہیں ہونا چاہیے خود سے۔ اچھا یار پلیز کلاس بعد میں لے لینا، ابھی زور زور سے سر دباؤ، شدید درد ہو رہا ہے۔ کیا کوئی ڈپریشن ہے؟ نہیں، پھر سر میں کیوں درد ہو رہا ہے؟ اور یہ آج آپ کے ساتھ کون لوگ تھے جو گھر آئے تھے؟ کب سے ذہن میں کل بلاتا سوال بالآخر زبان پر آ ہی گیا تھا۔ کولیگز تھے میرے، کسی کیس کے سلسلے میں اکٹھے ہوئے تھے۔ امامہ بھی اگلا سوال پوچھنا ہی چاہتی تھی کہ اس کے سر کی بزر بج اٹھی تھی۔ اسکرین پر چمکتے ارسلان حیدر کے نام کو دیکھتے ہی اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ شجاع کی پیشانی پر دھرے ہاتھ لمحے میں جیسے بے جان ہوئے تھے۔ کیا ہوا؟ شجاع سے اس کی کیفیت مخفی نہیں رہی تھی۔ وہ فوراً نفی میں ساری لا گئی۔ کچھ نہیں، ایک دوست کی کال ہے، سن لوں؟ گولی مارو یار، کچھ دیر ٹھہر کر خود ہی کال کر لینا۔ وہ تھکا ہوا تھا، سارا جسم جیسے بخار نے توڑ پھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ ایسے میں امامہ نے نرم ہاتھوں کی حرارت کیسا سکون بخش رہی تھی اسے، لہٰذا وہ اس کے ہاتھ تھام کر اسے اٹھنے سے روک گیا تھا۔ فون بج کر بند ہو گیا تھا۔ امامہ کا دل بیکل ہو کر رہ گیا تھا، اس کی دھڑکنیں معمول پر آنا بھول چکی تھی۔ بے دلی سے وہ پھر اس کا سر دبانے کی کوشش کرنے لگی، تبھی بیل دوبارہ پھر بجی۔ سوری میں آتی ہوں ابھی، بہت ارجنٹ کال ہے پلیز۔ اس بار وہ کسی اسپرنگ کی طرح فوراً اٹھی تھی، اتنی تیزی سے کہ شجاع اسے روکنے کا موقع ہی نہ مل سکا تھا۔ امامہ میرے سر میں درد ہے یار، اس نے عقب سے دہائی دی تھی مگر وہ نظر انداز کر کے آتی ہوں نا ابھی 5 منٹ، وہ سرعت سے کہتی کمرے سے باہر نکل گئی۔ شجاع بے بسا اسے دیکھ کر رہ گیا۔ السلام علیکم۔ جو ہی اس نے حال کمرے سے قدم نکل کر کال پک کی، ارسلان کی خوشگوار آواز اس کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ وعلیکم السلام۔ مل گئی فرصت کال کرنے کی؟ سوری یار، کچھ بزی تھا یہاں۔ کیا کر رہی ہو؟ کچھ نہیں، کب سے فری ہی تھی، تمہاری کال کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کا مطلب ہے مجھ سے واقعی کوتاہی ہو گئی۔ اگین سوری یار۔ کوئی بات نہیں، کچھ پریشانی کم ہوئی تمہاری کہ نہیں؟ تمہارے ہوتے پریشان کیسے رہ سکتا ہوں؟ بہت بہت شکریہ مون، بس کوئی ضرورت نہیں فارمیلٹی نبھانے کی۔ یہ بتاؤ پاکستان کب آ رہے ہو؟ بہت جلد۔ اب تو خود میں بھی تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا مون۔ جھوٹ نہیں یار، تمہاری قسم۔ پھر چند روز پہلے کیا ہو گیا تھا؟ دماغ خراب ہو گیا تھا میرا، اور کچھ نہیں۔ بات سے بات نکلی تھی اور دور تک پھیلتی چلی گئی۔ امامہ بھول ہی گئی تھی کہ شجاع کی طبیعت ٹھیک نہیں اور اس وقت اسے اس کی ضرورت تھی۔ وصال شامیں، گلاب لمحے، بھلا نہ دینا خیال رکھنا، یہ کاغذوں پہ بکھرتے جذبے، بھلا نہ دینا خیال رکھنا، خود اعتمادی کے جو ستارے چمک رہے ہیں میری جبیں پر، تم ان ستاروں کو بے رخی سے ہوا نہ دینا خیال رکھنا، وفا کی مٹی سے میں نے ان کو کیا ہے تعمیر یاد رکھنا، محل بھروسے کا میرے ہمدم گرا نہ دینا خیال رکھنا۔ تم بہت خوبصورت ہو، بہت شاندار، مگر میرے دل کے مکین نہیں ہو۔ تم اپنی اس سحر انگیز شخصیت کے ساتھ کسی بھی اچھی سے اچھی لڑکی کا خواب اور تمنا ہو سکتے ہو۔ کوئی بھی لڑکی تمہیں پا کر سب کچھ بھلا سکتی ہے مگر امامہ حسن نہیں، کیونکہ تم اس کا خواب اور تمنا نہیں۔ تمہاری اس سحر انگیز شخصیت کے ساتھ میرا تعلق دل کا نہیں مجبوری کا ہے۔ میں محبتوں کے معاملے میں ایماندار لڑکی ہوں شجاع حسن، اور میں اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ تم جو بھی ہو، جیسے بھی ہو، مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں۔ مجھے تم سے ہمدردی ہے شجاع حسن، محبت نہیں ہے۔ محبت مجھے صرف اس شخص سے ہے جس کے پاس میرے لیے سوائے دکھوں اور آزمائشوں کے اور کچھ بھی نہیں۔ میں چاہ کر بھی اس کی تمنا دل سے نہیں نکال سکتی، کیونکہ وہ شخص میری آنکھوں کا پہلا خواب ہے، اور میرے جیسے محبت میں ایماندار لوگوں کے لیے ہر نئے موڑ پر ایک نئے کردار کے ساتھ چلنا بہت مشکل اور تکلیف دہ ہوتا ہے۔ میں تمہارے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کر رہی شجاع حسن، کیونکہ جس رشتے میں تم نے اور تمہارے گھر والوں نے آنن فانن مجھے باندھ دیا ہے وہ کسی بھی طور سے میری خواہش نہیں تھا۔ میں تو بے بس ہوں، کبھی خدا کے سامنے اور کبھی تقدیر اور کسی حالات کے سامنے۔ کوئی مجھے بدکردار کہتا ہے تو کہے، کوئی میری ذات میری خودی پر سوال اٹھاتا ہے تو اٹھائے، مجھے کسی کی پرواہ نہیں۔ وہ شخص جو میرے دل کا مکین ہے، چاہے وہ تمہارے قدموں کی دھول کے برابر نہ ہو صحیح، مگر کوئی میری نگاہ سے دیکھے تو مجھے تم اس کے پاؤں کی دھول کے برابر نہیں لگتے۔ وہ جو بھی ہے، جیسا بھی ہے،
میری خواہش میرا خواب ہے، اور سچی محبت کرنے والے اپنے خوابوں کا سودا کبھی نہیں کرتے، یہاں تک کہ ٹوٹ کر بکھر جائیں۔ کمرے کی کھڑکی سے چھن چھن کر ہوا اندر آ رہی تھی اور ہر بات سے بے خبر و خطر لبوں پر خوش کن مسکراہٹ سجائے اپنی ڈائری کے کچھ اور صفحات کے سپرد اپنی سوچ کر رہی تھی۔ شجاع اس کی واپسی کا انتظار کرتے کرتے سو چکا تھا، تاہم امامہ اتنی خوش تھی کہ اسے شجاع حسن کو پہنچنے والی دلی تکلیف کا ذرا سا احساس بھی نہ ہوا تھا۔ ارسلان حیدر نے اسے خوشخبری سنائی تھی کہ وہ بہت جلد پاکستان واپس آ رہا ہے، صرف اور صرف اس کے لیے، اور جو اسے کھو دینے پر ملول تھی۔ اس خبر کے بعد جیسے پھر سے جی اٹھی تھی۔ شجاع حسن کا شاندار محل، بینک بیلنس، پرکشش ملازمت اور اس کی شاندار شخصیت، کچھ بھی تو اس کے لیے اہم نہیں تھا۔ صرف ایک پل میں وہ ہر چیز کو ٹھوکر مار سکتی تھی۔ اس روز دیر تک ارسلان حیدر سے بات کرنے کے بعد اس نے یہی سوچا تھا۔ عباد کی مصروفیت، بریرہ کو انوشا کے ساتھ پیش آنے والے حادثات کی خبر ملی تھی، اور وہ جو عباد کی معرفت، بریرہ کو انوشا کے ساتھ پیش آنے والے حادثے کی خبر ملی تھی، اور وہ جو شدید غم و غصے میں مبتلا، اس سے علیحدگی کا فیصلہ کیے ہوئے تھی، دل سے ساری رنجشیں بھلا کر سائلہ بیگم کی ناراضگی کی پرواہ کیے بغیر پہلی فلائٹ سے شاذر کے پاس پاکستان پہنچ گئی تھی۔ ICU میں زندگی اور موت کی جنگ لڑتی انوشا رحمان اپنے سارے رشتے گنوا کر بالآخر زندگی جیت گئی تھی۔ ادھر اس کی خطرناک حالت خطرے سے باہر تھی، اور ادھر شاذر نے اس کے پیاروں کی لاشوں کے ٹکڑے وصول کیے تھے۔ عباد اس کے ساتھ تھا اور ہر کام میں وہی اس کی مدد کر رہا تھا۔ شاذر کی تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ رات گئے زاور حسین، صدف بیگم اور اپنی جان سے پیاری لاڈلی بہن شافیہ کا مردہ وجود لے کر گھر پہنچا تو بریرہ کو اپنا منتظر پایا۔ وہ پہلے سے بے حد کمزور دکھائی دے رہی تھی۔ شاذر کی آنکھوں کے گوشوں میں اسے دیکھ کر سرخی اتر آئی تھی، تاہم عباد نے آگے بڑھ کر اس کا استقبال کیا اور اسے شاذر کے بیڈ روم میں لے آیا۔ بھابی، ابھی شاہ سے کسی قسم کی بات مت کیجیے گا، وہ ذہنی طور پر بہت پریشان ہے۔ اس وقت کسی بھی قسم کا تناؤ اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، لہٰذا ابھی اسے اس کے حال پر چھوڑ دیں تو بہتر ہے۔ لیکن عباد، میں آپ کی کیفیت سمجھتا ہوں، مگر فی الحال آپ کو دانش مندی سے کام لینے کی ضرورت ہے، پلیز۔ تھکا تھکا سا وہ خود بھی بے حد پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ بریرہ نے دونوں ہاتھوں میں سر چھپا کر خود کو بیڈ کی طرف دھکیل دیا۔ وہ ابھی کمرے سے نکلا تھا کہ اس کے موبائل پر سائیکا کی کال آ گئی۔ ایک لمحے کے لیے اس کے دل نے ایک دھڑکن مس کی تھی، تاہم وہ اس وقت اس سے بات نہیں کر سکتا تھا، لہٰذا سیل آف کر کے دوبارہ جیب میں ڈالنے کے بعد شاذر کے پاس چلا آیا۔ وہ رات بریرہ کے ساتھ ان دونوں نے بھی آنکھوں میں ہی کاٹی تھی۔ اگلی صبح نصرت بیگم، جمال صاحب کے ساتھ ساتھ صدف بیگم کے بچے اور شوہر بھی پاکستان پہنچ چکے تھے۔ ایک کہرام تھا جو شاہ ہاؤس کے در و دیوار کے اندر برپا تھا۔ کتنی بہت سی زندگیاں ان تین بے جان نفوس سے جڑی تھی۔ بریرہ کی اپنی آنکھیں مسلسل آنسو بہا رہی تھی، جبکہ شاذر یوں پتھر بنا ساکت نظروں سے سب کو دیکھ رہا تھا جیسے اس کے حواس کام کرنا ہی چھوڑ گئے ہوں۔ اتنی سخت آزمائش، زندگی کی ایسا کڑا امتحان، اسے لگا وہ اب زندگی میں کبھی مسکرا نہیں سکے گا۔ اس روز کا ڈھلکتا سورج صدف بیگم، زاور حسین اور شافیہ کے مردہ جسموں کو مٹی کا پردہ دیتا بے حد اداس ڈوبا تھا۔ عبدالصمد کی تدفین اس سے ایک روز پہلے ہی ہو گئی تھی۔ سب کا اپنا غم تھا، اپنے جذبات تھے، مگر وہ ننھا سا ایک وجود جس کا جنم انوشا رحمان کے پتن سے ہوا تھا، اس کے لیے وہ تمام صورتحال سخت تکلیف کا باعث بنی تھی۔ کسی کو بھی اس ننھے سے وجود کا خیال نہیں رہا تھا جو بھوک سے روتے روتے جانے کب کس لمحے آنکھ بجا کر بیرونی گیٹ پار کر گیا تھا۔ تم نے کسی انسان کو وحشی ہوتے دیکھا ہے؟ اسے چھنوں کی معرفت مہران شاہ کے گھر والوں کی گاؤں شاہ والا سے عدم موجودگی کی خبر ملی تھی، اور وہ اس پر بے حد مشتعل ہو کر سامل شاہ کی حویلی کی طرف آئی تھی۔ جب حویلی کے کشادہ صحن میں ہی اس کا سامنا سامل شاہ سے ہو گیا اور وہ اسے الجھ پڑی۔ تم وحشی درندے ہو سامل شاہ، انتہائی غلیظ انسان۔ شاہ والا میں وہ پہلی لڑکی تھی جس نے حویلی کے اندر کھڑے ہو کر سامل شاہ کے سامنے یہ بات کہی تھی، اور اس نے بہت ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے رخ پھیر لیا تھا، اپنے ملازمین کے سامنے اس تذلیل کو برداشت کیا تھا۔ افضل، اگلے ہی پل دھاڑ کر اس نے اپنے ڈرائیور کو آواز دی، مگر بدقسمتی سے وہ اس وقت بیت الخلاء میں تھا اور اس کے حکم کی فوری تعمیل میں آنن فانن حاضر نہیں ہو سکتا تھا۔ 5 جوان بیٹیوں کے اس ہارے ہوئے دیر عمر شخص کو اپنی غیر متوقع
طلبی پر بیت الخلاء سے حویلی کے کشادہ سرخ اینٹوں کی شفاف صحن تک پہنچنے میں نہ چاہتے ہوئے بھی 5 سے 10 منٹ لگے تھے، اور یہ اس کا ایسا ناقابل معافی جرم تھا جس کی فوری سزا جیسے حویلی کے چودھری پر فرض ہو گئی تھی۔ جی سرکار، آپ نے یاد فرمایا۔ کندھے پر پڑے صافے سے گیلے ہاتھ خشک کرتا ہوا بھاگ کر وہاں تک پہنچا تھا، مگر شاید اسے تاخیر ہو چکی تھی۔ سامل شاہ نے اسے دیکھ کر منہ سے ایک بھی لفظ نکالے بغیر اپنا پسٹل نکال کر یک کے بعد دیگر 3 فائر کر دیے۔ ایک لمحے میں وہاں جیسے ہر چیز ساکت ہو گئی۔ انزلہ کی آنکھیں خوف سے ابل آئیں۔ 5 جوان بیٹیوں کا باپ، پچھلے 7 سال سے بے دام غلام کی طرح حویلی والوں کی خدمت کرنے والا یہ ادھیڑ عمر شخص اپنی تمام تر جاننثاری وفاداری کا صلہ ان گولیوں کی صورت پا چکا تھا۔ سرخ اینٹوں کے فرش پر اس کی تڑپتی ہوئی لاش کو سامل شاہ نے پاؤں رکھ کر دباتے ہوئے سرد کیا تھا۔ انزلہ کو لگا جیسے وہ مٹی کی دیوار کی مانند پل میں ڈھہ جائے گی۔ افضل ڈرائیور کا بیٹا، جو ان دنوں شہر سے چھٹیوں پر گاؤں آیا ہوا تھا، فوراً اطلاع پر حویلی پہنچا، اور یہی وہ وقت تھا جب سامل شاہ نے بت بنی انزلہ سے پوچھا، کیا تم نے کسی انسان کو وحشی ہوتے دیکھا ہے؟ وہ دم سادے خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ جب وہ پھر سے رخ پھیر کر افضل ڈرائیور کے جوان سال بیٹے کی طرف متوجہ ہوا، لے جاؤ اپنے باپ کی لاش اٹھا کر، اور کہہ دینا گھر والوں سے کسی نامعلوم شخص کی گولیوں کا شکار ہو گیا ہے۔ یہ کتنی کرختگی تھی اس کے لہجے میں۔ افضل ڈرائیور کا بیٹا چیخ اٹھا، نامعلوم شخص کیوں؟ تمہارا نام لوں گا؟ تم نے مارا ہے میرے باپ کو؟ ٹھیک ہے، میرا نام لے دینا، پھر اس کے بعد اپنی جوان بہنوں کو یہاں میرے پاس حویلی بھیج کر خود اپنے باپ کے قتل کے الزام میں ذرا حوالات کی سیر بھی کرانا۔ تم گندی نالی کے کیڑے، لوگ ترس کے قابل نہیں۔ وہ تناؤ کا شکار اب بے غصے کی زد میں تھا۔ تبھی وہاں موجود ملازمین میں افضل ڈرائیور کا چھوٹا بھائی اور اس جوان سالہ لڑکے کا چاچا فضل نامی وہ شخص ہاتھ جوڑ کر سامل شاہ کے سامنے آ کھڑا ہوا، جو اس حویلی میں چوکیداری کے فرائض سر انجام دیتا تھا۔ نہیں سرکار، یہ بچہ ہے، اسے کیا پتا، معاف کر دیں اسے۔ میں خود بتا دوں گا سب کو کہ اسے باہر سے دوسرے گاؤں سے گولی لگی ہے۔ وہ رو رہا تھا۔ سامل کی آنکھوں کی سرخی میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی تھی۔ بچا کر رکھنا اسے مجھ سے، یہ نہ ہو باپ کی طرح یہ بھی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس نے ایک تیکھی نظر افضل ڈرائیور کے نو عمر بیٹے پر ڈالی تھی اور پھر پلٹ گیا۔ حویلی کی شاندار در و دیوار اور اس کے بے زبان بے بس ملازمین کے لیے وہ حادثہ ناگہانی کوئی نئی بات نہیں تھی۔ معمولی باتوں پر طاقت کے نشے میں چور اس حویلی کے مکین آئے روز ایسے کھیل تماشے کرتے رہتے تھے، مگر انزلہ شاہ کے لیے وہ سانحہ کسی شوق سے کم نہیں تھا۔ وہ حویلی والوں کی بربریت سے بے خبر نہیں تھی۔ وہ جانتی تھی کہ سامل شاہ اور اس کے بھائی کتنے ظالم ہیں، مگر یوں بے قصور بے جرم کوئی کسی کی جان کیسے لے سکتا ہے؟ وہ جو بازی میں اڑنے والے کبوتروں کی بے بسی اور موت پر گھنٹوں ملول رہی تھی، اس کی آنکھوں کے سامنے کیسے محض چند لمحوں میں ایک چلتے پھرتے صحت مند انسان کو مار کر سلا دیا گیا، اور کیسی قیامت تھی کہ اس ظلم پر اس بد نصیب شخص کے گھر والوں کو رونے کی اجازت بھی نہیں تھی۔ سرخ اینٹوں کے اس صاف ستھرے کشادہ فرش سے اب اس شخص کی لاش اٹھائی جا چکی تھی، جس کے پڑھے لکھے جوان سال بیٹے کو اس کے چاچا روتے ہوئے منت کر کے چپ چاپ واپس لے گئے تھے۔ انزلہ شاہ کی ساکت نگاہوں نے دور تک ان کی برستی آنکھوں کو دیکھا، اور پھر اوپر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے چیخ اٹھی، اللہ! تو نے دیکھا تیرے فرشتوں سے برتر مٹی کے انسانوں کے ساتھ یہاں اس دھرتی پر کیا ہو رہا ہے؟ تو نے تو موت کے بعد جنت دوزخ کے جزا و سزا رکھی تھی۔ یہاں دیکھ تیری خدائی میں یہ بدبودار مٹی سے بنے بے ایمان بے ضمیر سرکش انسان کیسے کیسے دوزخ کھودے بیٹھے ہیں۔ یہاں ایک نظر ادھر ڈال میرے مالک، اور دیکھ یہ کیسے اپنے دونوں جہان داؤں پر لگائے ہوئے ہیں۔ یوم حساب سے پہلے ہی محشر تیار کر رکھی ہے انہوں نے۔ اب ان فرعونوں کو غرق کرنے کے لیے کون سا موسیٰ آئے گا؟ کون سبق سکھائے گا انہیں تیری ذات کے سوا؟ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے اس لمحے وہ خود کو قطعی بے بس محسوس کر رہی تھی۔ اگلے روز گاؤں مراد شاہ میں بہزاد علی مراد کے سامنے بیٹھی ہوئی وہ پھر رو پڑی تھی۔ حوصلہ رکھے انزلہ، اللہ کی عدالت میں ظالم اور سرکش انسان کے لیے بڑا سخت عذاب اور سزا ہے۔ تم کیا سمجھتی ہو یہ وڈیرے چودھری یا اعلیٰ عہدوں پر جمے بیٹھے مست ہاتھی یہ سب اس وحدت لا شریک کی گرفت سے بچ جائیں گے؟ نہیں، اپنے ہر عمل، ہر گناہ، ہر ظلم کے جواب دہ ہوں گے یہ اس پاک و بے نیاز ذات کے سامنے، کہ جس کے ہاں نہ کسی کی سفارش چلتی ہے نہ پاور کام آتی ہے۔ یہ ظلم
जो ये दूसरे बेबस लोगों पर ढाते हैं, हकीकत में ये इन्हीं की जानों पर आ पड़ेंगे। वो इसे तसल्ली दे रहा था। अंजला के दुख में कोई कमी वाक़या नहीं हुई थी। behzad एक नज़र इसके जर्द नम चेहरे पर डालने के बाद उठ खड़ा हुआ था। करीबी दरख्त पर इस वक्त चहकते परिंदों की चहकार इसे बेहद भली लग रही थी। बहुत गम है इस दुनिया में अंजला, किस किस पर रोएंगी आप? तो मुल्क से बाहर थी, आपको क्या खबर? अभी कुछ माह कबल यूं ही ताकत के नशे में चूर एक बेज़मीर बेईमान मस्त हाथी ने यहाँ इस सरजमीन पर कैसा कहर बर्पा किया था। वो रुख फेरे खड़ा था। अंजला जान ही ना सकी कि इसका इशारा किस तरफ था। कहर? मासूम बेकसूर जानों पर कहर कैसे? वो अब उलझी निगाहों से इसे देख रही थी, बिल्कुल वैसे ही जैसे कल सावल शाह ने बर्पा किया। मैं समझी नहीं। आप समझ भी नहीं सकेंगी अंजला, बहुत से लोगों ने नहीं समझ सके। हर किसी के लिए सब कुछ समझना इतना आसान कहाँ होता है, खासकर इन हालात में जब आपको रोशन ख्याली की जहर आलूद हवा छू रही हो। आप किसकी बात कर रहे हैं? इस कौम के रोशन ख्याल लोगों की, जिनके लिए वो कहर एक तमाशा था। सैकड़ों जानों की वो बेरहमती वो कुर्बानी, जिसके लिए महज एक सजा थी। कोई नहीं जानता वहीं इस चार दीवारी के अंदर कैसा कहर बरपा हुआ था, कैसा मुकद्दस किताब के औराक जो खुशबू बनकर सीनों में उतरने के लिए थे, इन्हें कदमों तले रोन दिया गया। कैसे सारी कौम को गुमराह करके अपने ईमान और ज़मीर की कीमत चुकाते हुए सिर्फ एक मस्त हाथी ने अपने इस कहर को जायज़ मनवा लिया। यहाँ इस मुल्क में कितने ही रोशन ख्याल मिलेंगे जो इस क़यामत इस दर्द पर तुम्हारे दुख को तुम्हारा पागलपन कहेंगे। ये ऐसे ही लोगों का मुल्क है अंजला। यहाँ दर्द सिर्फ इसकी मिरास है जिसके सीने पर घाव लगे हैं। आपके और मेरे जैसे लोगों का गुजारा नहीं है यहाँ। रुख फेरे खड़ा वो अब जैसे कुछ जब्त करने की कोशिश कर रहा था। अंजला उठकर इसके सामने आ खड़ी हुई। किसकी बात कर रहे हैं आप? लाल मस्जिद की? आपको पता है वहाँ क्या हुआ था? कुरान और दीन की आड़ में वो लोग क्या कर रहे थे? इस बार इसकी आवाज़ बुलंद थी। behzad शाह ने गर्दन मोड़कर सर्द आंखों से इसकी तरफ देखा। वो लोग गलत थे, दहशतगर्द थे। आपने सुना नहीं? वो इस मस्जिद में कितना असला छुपा रखा था इन्होंने। यकसर बदली टोन के साथ इसने behzad अली मुराद की शहरत पर पाँव रखा था। चुप कर जाओ अंजला, चुप, बिल्कुल चुप। मत करो वो बात जिसका इल्म तुम्हारे पास नहीं। मत आवाज़ दो खुदा के कहर को। कहा था ना मैंने, ये ऐसे ही लोगों का मुल्क है, गूंगे अंधे बहरों का। इसीलिए तो ये सब हो रहा है हमारे साथ। क्या जानती हो तुम इन लोगों के बारे में? सिर्फ वही जो ना अकबदाना अंदेश लोगों ने तुम्हें बताया और दिखाया। सिर्फ वही जो तुम्हारी ज़ाहिरी आंखों ने देखा, कानों ने सुना, वो धार रहा था। अंजला खामोशी से इसके सुर्ख चेहरे पर नजरें जमाए खड़ी थी। बहुत दावे करती हो तुम इंसानी हकूक के, लोगों से भलाई के, अपने दीन से लगाओ के, मगर बहुत खोखले दावे हैं ये। बहुत से लोग आज तक जिना को गासिब कहते हैं, गलत कहते हैं। क्या वो गलत थे? क्या इनके नज़रियात, इनकी सोच, इनके अंदेशे गलत थे? नहीं, इन्हें जो नज़र आ रहा था वो बहुत खौफजदा कर देने वाला था, बिल्कुल ऐसे ही जैसे इस छोटी सी जन्नत के मकीनों को नज़र आ रहा था। अंदर की कहानी का तुम्हें क्या पता अंजला? वो गोलियों से छलनी, बारूद में रची दीवारें इन अहवाल को बयान नहीं कर सकती जो इन चार दीवारी के मकीनों ने अपनी जानों पर झेले थे। जाओ कह दो जाकर अपने आला ओहदेदारों से, मैं नहीं डरता इनसे, इनके डर से, सच कहने से, क्योंकि मैंने बहुत कुछ खोया है वहाँ। सिर्फ एक लम्हे के लिए इसने रुक कर अपना सांस संवार किया। तुम कहती हो वो दहशतगर्द थे? वो कैसे दहशतगर्द थे अंजला? जो आखिरी लम्हे तक अमन का परचम बुलंद किए रहे थे, नफाज इस्लाम के लिए, अपनी रगों में जोश मारते, कुव्वत ईमान के सबब, सबकी बचत, सबको अल्लाह के अजाब से बचाने के लिए जुल्म और बदकिरदारी के खिलाफ डट गए। कैसे दहशत करते वो, जो अपने ही इस्लामी भाइयों की गोलियों से खौफ ज़्यादा टूटे कुआड़ों वाले दरवाज़ों पर बैठकर सिर्फ अपनी असमत और ईमान की हिफाजत के लिए रात रात भर मुसल्ले पर बैठकर रोते रहे और फतह की दुआएं करते रहे। भूखे प्यासे बारिश के पानी और दरख्तों के पत्तों को निकलते रहे। क्या समझती हो तुम फतह सिर्फ मुखालिफिन को पिछाड़ने के नाम है? नहीं, कभी भी जाने लुटाकर जुल्म और बेअदल हुक्मरानों के सामने कलमा हक की सरबुलंदी के लिए कुर्बान हो जाने का नाम भी फतह है। कोई कुछ भी समझे, कुछ भी कहे, जिन्हें अपने रब के हुजूर सुरखरू होना था वो तो हो गए, मगर जो लोग जिन्होंने वक्त के यजीद का साथ दिया, मैं इन लोगों से एक शख्स को एड़ियाँ रगड़ कर बहुत इबरतनाक हाल में मरते देखा। अंजला, जानना चाहोगी वो शख्स कौन था?
अंजला सांस रोके इसे सुन रही थी जब इसने अचानक पूछा। दोस्त था मेरा, बहुत अजीज, बचपन का, बहुत मजबूर, बहुत से अफसरों की तरह रिजाइन देकर घर नहीं आ सकता था क्योंकि बाप बिस्तर पर पड़ा था। इसका और बहनें भी अभी ब्याही थी। फिर कुछ रोशन ख्याल भी था। वो इसे भी बहुत से शिकवे थे इंसिया बुरकों में सर तपैर लिपटी जनती शहजादियों से, क्योंकि जिस मसाज सेंटर की चीनी औरत को वो पर्देदार लड़कियां बेइज्जत करके लेकर गई थी, इस सेंटर में वो भी बाकायदगी से मालिश करवाने जाता था। मुंह को लगी शराब कोई छीन ले तो गुस्सा आ ही जाता है, जैसे सजाद को आ गया था। मेरे दोस्त को बहजाद अली मुराद की निगाहें अब दूर कच्ची पगडंडी पर जैसे कुछ तलाश कर रही थी। अपनी मौत से पहले बहुत से राज मुनक्किश किए थे इसने। वहाँ इन चार दीवारी के अंदर क्या हुआ, कैसे हुआ, सब जानता था वो। तुम इसे देखती ना अंजला तो सारी उम्र अपने इंसान कहलाए जाने पर शर्मसार रहती, जैसे मैं रहता हूँ चंद लम्हों के लिए। गहरी सांस भरकर वो फिर खामोश हुआ था जब इसने सर उठाकर आंखों में देखा। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ आपसे भी और अपने रब से भी। मुझे असल हकीकत का पता नहीं था। मैंने जो सुना, जो पढ़ा, इसके मुताबिक बात की, वगरना वो वाहिद लाशरीक जानता है अंजला शाह मर सकती है मगर जालिम लोगों का साथ नहीं दे सकती। बहजाद ने इसकी माजरत पर सरसरी सी निगाह इसके झुके सर पर डाली, फिर निगाहें फेर ली। अम्मा जी इंतजार कर रही होंगी, मेरा ख्याल है हवेली चलते हैं। जी। इस बात में सर हिलाकर वो इसके साथ जेर तामीर स्कूल के इमारत से निकल आई। नीचे कच्चे फर्श पर बैठे छोटे छोटे नन्हे फरिश्ते गाहे बगाए सर उठाकर देखते और मुस्कुराते हुए इनसे निगाह चुराकर कच्ची पगडंडी पर चढ़ आई जो सीधी गांव मुराद शाह की हवेली को जाती थी। बुरा ना माने तो एक सवाल पूछूं आपसे? कुछ देर सी खामोशी से कदम उठाने के बाद वो बोली तो बहजाद ने इसकी तरफ देखते हुए इस बात में सर हिला। आपने कहा आपने वहाँ इस छोटी सी खूबसूरत दुनिया में सब कुछ खोया है। क्या खोया आपने? बहजाद को गुमान नहीं था वो इससे ये सवाल पूछेगी, तभी वो रुका। बहुत कुछ, सिर्फ एक जिंदगी बच गई, बाकी सब खो दिया, सब कुछ। वो तहम्मुल बर्दाश्त वाला शख्स था, मगर इस लम्हे इसकी आंखों में ऐसी वीरानी थी कि अंजला चाहने के बावजूद दोबारा सर उठाकर इसकी चेहरे की तरफ नहीं देख सकती। कुछ दूर का सफर मजीद खामोशी की नजर हो गया जब वो बोला, आप चाहें तो मैं इस ड्राइवर के कत्ल की FIR दर्ज करवा देता हूँ। नहीं, जब इसका कोई फायदा ही नहीं तो क्यों जहमत में पड़े आप? फायदा तो हो सकता है अगर कोई इस चौधरी के खिलाफ गवाही दे दे तो। और ये गवाही देगा कौन? कोई भी दे सकता है, चाहे तो आप भी दे सकती हैं। मेरी गवाही से क्या होगा? कौन सुनेगा मेरी? आप ही का तो कहना है कि वो मुल्क अंधे, गूंगे और बहरों का है। फिर सिर्फ एक मेरी गवाही से क्या होगा? वो अफसुर्दा थी, बेहद अफसुर्दा। बहजाद शाह ने इसकी मायूसी पर गहरी सांस भरकर अपने कदमों की रफ्तार बढ़ा दी कि अभी खाना खाकर इसे अंजला शाह को वापस गांव शाह वाला में छोड़ने जाना था।